لبيك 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 يا رسول الله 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 لبيك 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 يا رسول الله. جب ایک انسان کو ایک کام کرنا نہیں آتا, گہرا نقطہ ہے, غور سے سنی, جب ایک انسان کو ایک کام کرنا نہیں آتا, جب ایک انسان میں ایک سکل ڈیولپ نہیں ہوا ہوا, جب ایک انسان کو, وہ پنجابی میں کہتے ہیں ول نہیں آتا, when a man doesn't know how to do a thing, تو اللہ اسے وہاں فیل کرے گا ہی کرے گا تاکہ اس کا اس فیلڈ میں سکل اچھا ہو جائے. تو فیلئر کو اتنا یہ ذلیل قسم کا کانسیپٹ کیوں دیا ہوا ہے؟ ہار گیا, ہارنا کچھ نہیں ہوتا بیٹا, تجھے ایک چیز آتی نہیں ہے, اس لیے تجھے وہاں سے اگر گزار دیا تو آگے بڑی بلا مار دے گی تجھے. خلاص, فیلئر از نتھنگ, جسٹ ٹو ٹرین یو کہ تو آگے بڑے پٹھے کے ساتھ مقابلے میں گر نہ جائے, اس لیے انسان فیل ہوتا ہے. لیکن اگر آپ نے فیلئر سے یہ سمجھ لیا کہ میں برباد ہو گیا, میری ذات عدم ہو گئی, میری حیثیت ختم ہو گئی, میرا وجود بالکل زیرو میں چلا گیا ہے, تو بیٹا یہ سیلف ڈاؤٹ ہے. ہار بری چیز نہیں ہے اور جیت بھی بری چیز نہیں, دونوں کے پیچھے جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے نا وہ برا ہوتا ہے. اگر ہار تجھے شک میں ڈال دے اور جیت تجھے تکبر میں ڈال دے, اگر ہار تجھے بنی اسرائیل بنا دے اور جیت تجھے فرعون بنا دے, اگر ہار تجھے شکی بنا دے اور جیت تجھے فضول کا اوور کانفیڈنٹ کر دے, تو یہ دونوں وہ بال ہیں بیٹا. It is the attitude behind events that matter. اس لیے تو اللہ کہتا ہے قرآن میں, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ, جب تو زندگی کے سمندروں سے گزرے گا, جب تو ایکسپیریمنٹیشنوں سے گزرے گا, جب تو تجربات سے گزرے گا, جب تو مشاہدات سے گزرے گا, جب تو وقت کی اونچ نیچ سے گزرے گا, جب تو لائف کے ہائز اینڈ لوز سے گزرے گا, جب تو نئے نئے رشتوں سے گزرے گا, جب تو نئے نئے فیصلوں سے گزرے گا, جب تو نئے نئے معیاروں سے گزرے گا, جب تو نئے نئے ملکوں سے گزرے گا, جب تو نئے نئے پاسپورٹ سے گزرے گا, تو تیرے سینے کو ڈینٹ لگیں گے, تیرا اندر کا آپ ہلے گا, اس میں خوف بھی ہلے گا, ڈر بھی ہلے گا, امید بھی ہلے گی, محبت بھی ہل جائے گی. اللہ کیا کہتا ہے, نیوٹرلائز کر اس کو, برنگ اٹ بیک ٹو دا بیلنس. کیسے؟ کہ میرے اوپر بھی ایک طاقت ہے, لوگوں سے بڑی بھی ایک طاقت ہے, میری سچائی سچ کو اٹریکٹ کرے گی, میری انسانیت انسانوں کو اٹریکٹ کرے گی, میری بہادری بہادروں کو اٹریکٹ کرے گی, میری کنفیوژنز میرے ساتھ کنفیوژنز کو ہی اٹریکٹ کرے گی, میرا ڈر ڈرپوکوں کو اٹریکٹ کرے گا. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المرء علی دین خلیلہ, جیسا انسان کے برابر والا ہوگا ویسے ہی اس کی نفسیات ہوں گی. شیر کے ساتھ بیٹھے گا بیٹا تو شیر بنے گا تو انشاءاللہ, گیدڑوں کے ساتھ بیٹھے گا تو بھگوڑا اور گیدڑ اور ڈرپو کی بنے گا. فیصلہ تیرا ہے, فیصلہ تیرا ہے کہ تو ان بلاؤں کو منہ دے دے, فیصلہ تیرا ہے کہ تو اپنے آپ کو منہ دے دے, فیصلہ تیرا ہے کہ تو کہہ دے اس کو فائن, اگر اس اسٹیشن پہ ہی موت لکھی ہے تو میں آنریبلی امبریس کرتا ہوں, نکل گیا تو جنگ پھر لمبی. اور یہ کب تک چلتا رہے گا؟ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں یہ کب تک چلتا رہے گا, یہ رسک ٹیکنگ کب تک چلتی رہے گی, یہ کب تک زندگی میں رسک رسک, جب پتہ ہی نہیں ہے کیا ہونا ہے, جب پتہ ہی نہیں ہے کہاں سے آنی ہے, جب پتہ ہی نہیں ہے ہٹ کہاں سے لگے گی, جب پتہ ہی نہیں ہے دشمن کہاں سے آئے گا, جب پتہ ہی نہیں ہے تنقید کہاں سے آئے گی, جب پتہ ہی نہیں ہے کہ کہاں سے سیاستیں ہوں گی تیرے خلاف, جب پتہ ہی نہیں ہے کہ پلاننگ کیسے کر رہے ہوں گے لوگ تیرے خلاف, تو کب تک کرنا ہے استاد جی؟ ویاس شیخ عاطف کب تک چلتا رہے بیٹا؟ یہ موت تک کرنا ہے تُو نے, حتی یاتی کہ یقین اس حد تک کہ تُو دنیا سے چلا جائے, کیونکہ تُو لیمٹ نہیں کر سکتا اپنی زندگی کو, جہاں تُو رکے گا پھر تُو یہی تھا بیٹا. اگر تُو 50,000 روپے پہ اپنی لیمٹ کو کرتا ہے اپنی لائف کو, فیصلہ تیرا ہے. اگر تُو 50 لاکھ تک کی ریاست لے کے جانا چاہتا ہے ایک مہینے میں, وہ بھی فیصلہ تیرا ہے. اگر تُو نے پورا صوبہ کھانا ہے, وہ بھی فیصلہ تیرا ہے. اور اگر تُو نے اسی گاؤں میں دفن ہونا ہے یا اسی قصبے شہر میں دفن ہونا ہے, فیصلہ تیرا ہوگا بیٹا. لیکن جتنے لمبے اور بڑے فیصلے ہوں گے, گیم بھی اتنی بڑی ہو جائے گی, پھر دشمن بھی اتنا بڑا, دوست بھی اتنے بڑے, سیاستیں بھی اتنی گرم,
تو گھبرانا نہیں ہے بیٹا. سمندر میں ساحل پہ کھڑے ہو کے سمندر کا جائزہ لینا بہت آسان ہے، مگر اصل انسان وہ ہے بیٹا جو لہروں کی مخالفتوں میں قدم اٹھاتا ہے اندر. He goes into those storms. وہ کہتا ہے نا، کہنے والا کہتا ہے کہ شیطان نے ایک خواب دیکھنے والے کو کہا، شیطان نے ایک خواب دیکھنے والے کو کہا کہ طوفان سے ڈر کے رہنا، ایسا نہ ہو کہ تو گر جائے. تو خواب دیکھنے والے نے جواب دیا، اوے میں ہی وہ طوفان ہوں جس سے ڈرنا چاہیے، آئی ایم دا اسٹارم. طوفان بن بچے، خود ایک طوفان بن کہ سارے طوفان تیرے اندر آ کے غرق ہو جائیں. اتنا بڑا کرنا ہے تو نے اپنے آپ کو. تو جیسے یہ زندگی کے سلسلوں میں قدم بڑھیں گے، جیسے یہ زندگی کے اندر معاملے بڑھیں گے اور تو فیصلہ کرے گا اس کنویں سے، اس گڑے سے نکلنے کے لیے، تو میں اپنے بچوں کو افسانوں میں نہیں رکھنا چاہتا کہ جنگیں نہیں ہونی، سیاستیں نہیں ہونی، لڑائیاں نہیں ہونی، پولیٹکس نہیں ہونی. لیکن آج یہ بھی میں تجھے گارنٹی سے کہتا ہوں، 22 سال آگے کھڑا ہوں میں تم لوگوں سے، مزہ بھی بہت ہے، بڑا ایڈونچر ہے، بڑا شغل ہے اس کے اندر، بہت مزہ آئے گا تجھے. جب ایک ٹائم پر ان کی باتوں سے تو ہلتا تھا، اور ایک وقت آئے گا تیری مسکراہٹ سے زلزلے پڑ جائیں گے صرف اگلوں کی صفوں کے اندر. ایک وقت آئے گا جب تیری اسمائل جو ہوگی نا، اس کے اوپر تبصرے لکھے جا رہے ہوں گے. تیرے دشمنوں میں موضوع بھی تو، وضع بھی تو، قطع بھی تو، شرع بھی تو، اور ان کی زندگی کا مزاج بھی تو. اپنے دشمنوں کو ایک مزاج بخش کے جا، دشمنوں کو بھی وہ دشمنی بخش کے جا کہ وہ بھی اپنے قلعوں میں تیری تعریف کرتے ہوگا، کسی پٹھے سے جنگ ہوئی ہے ہماری. بیٹا زندگی میں قائر کی موت مرنی ہے تو بہتر ابھی مر جا، لیکن غلامانہ زندگی، a life of a slave. میں یہ پوچھتا ہوں تم لوگوں سے، میرے بچے، میرے قوم، میرا خون بیٹھا ہے، میرے قوم کا مستقبل بیٹھا ہے، کیسے منہ دے گا اپنے آپ کو کہ تو جانتا تھا کہ تو میتھمیٹیشن ہے، تو جانتا تھا کہ تو سائنٹسٹ ہے، تو جانتی تھی کہ تو مارکیٹنگ کی اچھی ہے بیٹا، تو جانتا تھا کہ تو بنا سکتا تھا اس چیز کو، تو جانتا تھا کہ 2000 کروڑ کی سلطنت کھڑی آگے تیرے، کیسے اپنے آپ کو جواب کیا دے گا؟ فلسفہ بن اور تو یہ چھوٹی چھوٹی بھیڑ بکریوں سے ڈر گیا ہے، تو چھوٹی چھوٹی یہ 2 روپے کے مسئلوں پہ رک گیا ہے. ستاروں سے آگے جہاں تو اور بھی تھے بچے، ابھی عشق کے میدان اور بھی تھے، اور تو نے یہیں اپنی روحانی خودکشی کر لی. کیوں ڈرتا ہے؟ اپنی شکست کو بھی اپنا جوش بنا، اپنی شکست کو اپنی سرکشی بنا، اپنی ہار کو اپنا نشہ بنا، اپنی لذت بنا. جن قوموں میں ہارنے کا جذبہ ہوتا ہے، دشمن تجھ سے کیا چھین کے لے جائے گا بچے، جب تو پہلے ہی اپنے مائنڈ میں اپنی ہار قبول کر اور اپنی شکست خود ڈیفائن کر. تیرا دشمن یہ معاشرہ، یہ سوسائٹی تیری ہار ڈیفائن، تو ہے تیری ہار اور تو ہے تیری جیت. اس لیے میں اپنے قوم کے بچوں کو سب سے پہلی تلقین یہ کروں گا، اپنی ہار جیت اپنے منہ پہ کبھی نہ لائیں پتر، ورنہ لوگ جان جائیں گے کہ یہ مرتا کہاں سے. اپنی ہار بھی اپنے اندر رکھ، اپنی جیت بھی اپنے کلیجے کے اندر رکھ. اینڈ نیور لیٹ یور اینیمیز ہیو دیٹ بیوٹیفل سلیپ. اپنے دشمنوں کو، اپنے مخالفین کو وہ میٹھی نیند کبھی نہ دیں یہ جان کے بھی کہ تو ہار چکا ہے. چلانے دے، تیری ہار پر بھی سوچنے دے، تیری جیت پر بھی سوچنے دے. آزاد بن جا اگلوں کے لیے، اتنا چھپا لے اپنے آپ کو. اینڈ مگر لوگ ملے، لوگ گھبرا گئے بچے، لوگ ملے، لوگوں نے جھوٹ پیا اپنے اندر، لوگ ملے، لوگوں نے دنیاوی لحاظ سے ڈیفائن کیا اپنے آپ. اور میں پاکستان کے بچوں کو کہتا ہوں، کیوں ڈیفائن کرتا ہے اپنے آپ کو کہ آئی ایم اے میتھمیٹیشین اینڈ آئی ایم این انجینئر اینڈ آئی ایم اے ڈاکٹر. اے مین از میڈ ٹو کانکر دی انٹائر ورلڈ. کیوں روکتا ہے اپنے آپ کو؟ تو ڈر باہر ہے، باہر نہیں ہوتا، اندر ہوتا ہے. تو سب سے پہلے اپنے آپ سے مل لے،
ہاف آف یور فیئر از گون. جب اپنے آپ کو پہچان لے گا اور مان لے گا اور سن لے گا اور جان لے گا, ڈر ختم. ان وادیوں میں ہار جا, آج ہار جا. میدانوں میں ہار نہیں ہاری بیٹا, اپنے من کی وادی. جب تو اپنی ہار بھی قبول کر چکا ہے اور جیت بھی قبول کر چکا ہے, لوگ تجھے کیا ہرائیں گے آگے سے, حالات تجھے کیا ہرائیں گے. تو 50% آف یور فیئر مینجمنٹ از یو اینڈ 100% آف فیئر مینجمنٹ از ہم. جب اللہ کہتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, زمین کے چار دروازے بند ہوں, پانچواں اللہ ہے پتر, اللہ ہے پانچواں. اللہ کہتا ہے تو میرے ساتھ دل لگی لگا, تو لوگوں سے دل لگی لگا رہا ہے, تو میرے ساتھ دل لگی لگا. میں مخرج عربی میں کہتے ہیں, میں ایگزٹ ڈور نکالوں گا بلاؤں کے بیچ میں سے. ہمارے بچوں کو ایسا ہونا چاہیے کہ جب ان سے کوئی پوچھے, یہ میرا جملہ رقم کر کے جا رہا ہوں آپ کی سرزمین پر, لوگ آپ سے پوچھیں آپ ناشتے میں کیا کھاتے ہیں, ہمارے قوم کے بچوں کا جواب ہونا چاہیے بلائیں, آئی ایٹ مونسٹرز ان مائی بریکفاسٹ. اور جب لوگ پوچھیں آپ رات کو کیا کھاتے ہیں, تو آپ بولیں اسپائسی بلائیں, آئی ایٹ اسپائسی مونسٹرز. ہمارے بچے بلائیں کھانے والے ہونے چاہیے کہ وہ کہہ سکیں طوفانوں کو, ان طغیانیوں کو, ان مزاجوں کو, ان فرعونوں کو, ان بے درد بے رحم سیاستوں کو, کہ میں تیرے سینے میں سے ہاتھ ڈال کے تیرا کلیجہ نکال کے کچا کھا جاؤں گا. یہ جگر ہونا چاہیے انسان کا, تبھی تو جا کے وہ فیس کر سکتا ہے, ورنہ کھا جائے گی یہ دنیا تجھے پتر. بڑا سخت مقابلہ ہے انسان کا, غلام کے لیے نہیں, غافل کے لیے نہیں, جاہل کے لیے نہیں. یہ دنیا آسان اور ایک میٹھا گھونٹ ہے جاہل کے لیے, یہ دنیا آسان اور میٹھا گھونٹ ہے غافل کے لیے, یہ دنیا آسان اور میٹھا گھونٹ ہے ڈرپوک اور بزدل کے لیے, یہ دنیا ایک آسان اور میٹھا گھونٹ ہے جو اپنے آپ کو کہتا ہے میں یہی ہوں اور یہی رہوں گا. تو وہی رہ پھر پتر, بہتر ہے میدانوں میں مرنے سے اچھا ہے کہ تو وہیں مر جا. لیکن کیسے جیے گا مجھے بتا, کیسے جیے گا اس زندگی, کیسے دیکھ, I wanna know کیسے لوگوں نے ایکسپٹ کر لیا.